عليهم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله وشهر محبة جہاں مصطفیٰ ہے شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی جوڑا تو صدیق اکبر کہ وہ ٹوپ آیا جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی جوڑا تو صدیق اکبر کہ وہ ٹوپ آیا وہاں مان لو دولت کہ کیا ہے حقیقت وہاں مان لو دولت لٹا دے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنا دے کو جی چاہتا ہے جہاد محبت کی آواز گو اپنے جہاد محمد کی آواز گونجی کمان زلانے یہ دلہن سے اپنے اجازت اگر دو تو جام شہادت اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے ستاروں سے یہ اجازت اگر ہو تو جام شہادت اجازت اگر ہو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی
گھر میں بسانے کو جی چاہتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ.